گیا ہے کہ ڈروں کی وحشتوں کی یہ صدی حصے میں آئی ہے, ڈروں کی وحشتوں کی یہ صدی حصے میں آئی ہے, میں جینا چاہتا ہوں خودکشی حصے میں آئی ہے. بڑے خوبصورت اشعار سے نوازا. میں نے ابتدا میں جیسے عرض کیا کہ علی جناب جلیس انصاری صاحب جو چیئرمین خیر آباد ہیں ان کی دعوت خاص پر تشریف فرمائے اس مشاعرے میں محترمہ انا دہلوی صاحبہ. انا دہلوی صاحبہ کا اور آپ کا تعارف, آپ کی ملاقات کوئی نئی ملاقات نہیں ہے. گزشتہ 15-20 سالوں سے وہ مسلسل 20 سالوں سے یہاں پر آ رہی ہیں, برابر اور مسلسل آ رہی ہیں. ان کی پہلی مجموعہ کلام کا رسم اجرا بھی یہاں ہوا تھا, اس کے بعد لگاتار 4 مجموعہ آئے انہوں نے اردو دنیا کو دیے. آج ان کی 5ویں کتاب کا رسم اجرا بھی یہاں ہونے جا رہا ہے. میں علی جناب جلیس انصاری صاحب سے گزارش کروں گا اور اپنے محترم ڈاکٹر راحت اندوری صاحب سے, اپنے محسن ڈاکٹر راحت اندوری صاحب سے بھی گزارش کروں گا. اب چاہوں گا کہ کوئی سر کو اور ان کے انا دہلوی صاحبہ کے اس مجموعہ کلام کا اجرا فرمائے, اس کے بعد میں انا صاحبہ اپنا کلام پیش کریں گے. دوستوں استقبال کریں, یہ بڑا یہ آپ نے اعتراف کیا ہے انا دہلوی کی عدم خدمات کا, نہ صرف خیر آباد نے بلکہ پوری اردو دنیا نے ہمیشہ انا دہلوی صاحبہ کی جھولی میں محبتیں ڈالی ہیں, دعائیں ڈالی ہیں, اسی لیے ان کا یہ سفر آسان ہوا ہے. اور مزید ایک کتاب کا اضافہ ان کے مجموعہ ایک کلام میں ہونے جا رہا ہے جس کا افتتاح علی جناب راحت اندوری صاحب فرما رہے ہیں. انا دہلوی جس کی شاعرہ ہیں. جی کتاب کا نام؟ شکریہ. انا دہلوی کا یہ شعری مجموعہ اس کے نام کی آدھی زندگی, خوبصورت ٹائٹل, بھرپور تالیوں سے استقبال فرمائیں بدستے ڈاکٹر راحت اندوری, اس کے نام کی آدھی زندگی, شاعرہ محترمہ انا دہلوی صاحبہ. مبارکباد انا صاحبہ. صدر علی وقار بھی اس محفل کا, اس تقریب کا حصہ بنے, ہم ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں. بہت خوبصورت لمحات, بہت ہی تاریخی پل. کیمرہ مین اس پل کو اپنے کیمرے میں قید کر لیں تاکہ یہ آنے والی نسلوں تک سوشل میڈیا کے ذریعے پہنچائی جا سکے. بہت شکریہ. میں بتا دوں, یہ ایک منٹ دو منٹ کی جو تاخیر ہوئی ہے تو یہ ہم سب کے لیے خوش قسمتی کی بات ہے کہ یہ انا دہلوی, ان کی پہلی کتاب کا بھی رسم اجرا اسی خیر آباد میں ہوا تھا اور وہی اس مشاعرے کا بھی میں کنوینر تھا, اور آج ان کی یہ 5ویں کتاب کا رسم اجرا بھی ہوا خیر آباد میں, اور ہم لوگ دعا کرتے ہیں ان کی کتابیں اسی طریقے سے آئے, لوگ ان کو پڑھتے رہیں اور اس سے فیض حاصل کریں. بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ انا صاحبہ, آپ کو آپ کی کتاب کا رسم اجرا بہت بہت مبارک, اور ہم دعا کرتے ہیں خیر آباد کی اس مبارک سرزمین پر کہ آپ کے قلم کا سفر یوں ہی جاری رہے اور آپ اردو دنیا کو مزید تحفے عطا کرتی رہیں.